दोस्तों वैसे तो सल्तनत उस्मानिया की गिनती दुनिया की सबसे ताकतवर सल्तनतों में की जाती थी और इसकी गद्दी पर बैठने वाले सुल्तान को दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान माना जाता था। लेकिन आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि सल्तनत उस्मानिया के इतिहास में एक दौर ऐसा भी आया था कि जब सल्तनत की राजनीति यानी पॉलिटिक्स में गद्दी पर बैठे हुए सुल्तानों से ज्यादा दबदबा उन औरतों का हुआ करता था कि जो औरतें सल्तनत के महल में रहा करती थीं। सल्तनत के बड़े बड़े फैसलों में न सिर्फ इन औरतों की रजामंदी शामिल हुआ करती थी, बल्कि सल्तनत के बड़े से बड़े फैसले को टलवा देना भी इन औरतों के लिए एक इशारे का काम हुआ करता था। सल्तनत के बादशाह सिर्फ और सिर्फ इन औरतों के हाथों की कठपुतली बन चुके थे। इसके अलावा उस्मानी महल में मौजूद ये सभी औरतें एक दूसरे से ज्यादा पावर हासिल करने की कोशिश भी करती रहती थीं और इन्हीं कोशिशों के लिए ही महल के अंदर एक दूसरे के खिलाफ ऐसी साजिशों के जाल बिछाए जाते थे कि जो सुल्तानों के भी होश उड़ा दिया करते थे और वो भी ये सोचने पर मजबूर हो जाया करते थे कि आखिर हम लोग क्या करें। आपको बताते चलें कि उस्मानी सल्तनत में औरतों की ताकत के इस दौर की शुरुआत 16वीं सदी में हुई थी और यही वजह है कि लगभग सभी इतिहासकार इस दौर की सल्तनत उस्मानिया को सल्तनत ऑफ वुमेन यानी औरतों की सल्तनत के नाम से याद करते हैं। फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के सामने 4 ऐसी औरतों का जिक्र करेंगे कि जिनको सल्तनत उस्मानिया के इतिहास की सबसे ताकतवर औरतों के तौर पर याद किया जाता है। यानी इनके बारे में ये कहा जाता है कि पूरे इतिहास में इनसे ज्यादा ताकतवर औरत कोई नहीं थी। इस लिस्ट में पहले नंबर पर नाम आता है कुसुम सुल्तान का। कुसुम सुल्तान उस्मानी इतिहास की एक मलिका और वालिदा सुल्तान थीं। आपको बताते चलें कि मलिका तो सुल्तान की बीवी को कहा जाता था, जबकि वालिदा सुल्तान का खिताब उस औरत को दिया जाता था कि जिसका बेटा सल्तनत की गद्दी पर बैठता था। कुसुम सुल्तान की ताकत का अंदाजा आप लोग सिर्फ और सिर्फ इस बात से भी लगा सकते हैं कि इन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में लगभग 9 सुल्तानों का दौर देखा था और इसके अलावा लगभग 46 साल तक लगातार सल्तनत उस्मानिया की पॉलिटिक्स में एक अहम किरदार अदा किया था। मौजूदा सुल्तान की गैर मौजूदगी में सल्तनत के बड़े बड़े फैसले भी कुसुम सुल्तान खुद ही ले लिया करती थीं। आपको बताते चलें कि कुसुम सुल्तान ने उस्मानी सल्तनत में ये ताकत 1610 में उस वक्त हासिल की थी कि जब वो सल्तनत उस्मानिया के 14वें बादशाह यानी अहमद फर्स्ट की बीवी बनी थी और उसके बाद फिर 1623 में उनके खुद के बेटे यानी मुराद IV भी सल्तनत की गद्दी पर बैठ गए थे और इस तरह से अब उनको वालिदा सुल्तान का खिताब भी मिल गया था। कुसुम सुल्तान के बेहतरीन कामों में से सबसे बेहतरीन काम कि जिसकी वजह से उनको इतिहास में हमेशा याद रखा जाएगा वो ये था कि उन्होंने शहजादे मुस्तफ़ा को अहमद फर्स्ट के हाथों से बचा कर रखा था। क्योंकि दोस्तों उस दौर में सल्तनत उस्मानिया में ये रस्म थी कि सल्तनत की गद्दी पर बैठते ही सुल्तान अपने बाकी बचे हुए सारे ही भाइयों को कत्ल करवा दिया करता था ताकि सल्तनत की गद्दी का कोई दूसरा दावेदार मौजूद न रहे और इस तरह से सल्तनत हमेशा मजबूत और महफूज बनी रहे। कुसुम सुल्तान ने इस खतरनाक रस्म को न सिर्फ तोड़ा बल्कि इसको पूरी तरह से खत्म करने में भी एक अहम किरदार अदा किया। दोस्तों इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर नाम आता है हुर्रम सुल्तान का, जिनको हुरैम सुल्तान के नाम से भी याद किया जाता है। हुरैम सुल्तान सल्तनत उस्मानिया के सबसे ताकतवर सुल्तानों में से एक सुल्तान यानी सुलेमान दी मैग्निफिसेंट कि जिनको सुलेमान आजम के नाम से भी याद किया जाता है उनकी बीवी थी। इनका शादी से पहले असली नाम रुखसिलाना था। तातारियों की जंग में ये बिकती बिकाती उस्मानी शाही हरम तक पहुंच गई थीं और वहां पर ये सुलेमान दी मैग्निफिसेंट को बहुत ज्यादा पसंद आ गई थी। इसीलिए उन्होंने न सिर्फ इनको अपनी बीवी बनाया बल्कि सबसे करीबी इंसान भी बना लिया था। यही वजह थी कि अब धीरे धीरे हुरैम सुल्तान ने उस्मानी शाही महल में ताकत हासिल करना शुरू कर दी थी और फिर एक वक्त वो आया था कि जब ये उस्मानी महल की सबसे ताकतवर औरत बन गई थी। इन्होंने सल्तनत उस्मानिया की राजनीति में एक लंबे वक्त तक अहम किरदार अदा किया था। इतिहासकारों की माने तो हुरैम सुल्तान खूबसूरत तो थी ही साथ बहुत ज्यादा होशियार और हंसमुख भी थी और हमेशा मुस्कुराते रहने की वजह से ही सुलेमान दी मैग्निफिसेंट ने इनको खुर्रम का खिताब दिया था, जिसका मतलब होता है खुश मिजाज। आगे चलकर यही खुर्रम हुर्रम में बदल गया था। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं कि सुलेमान दी मैग्निफिसेंट के दौर में सल्तनत उस्मानिया दुनिया की सुपर पावर थी
اور سلیمان اعظم دنیا کے سب سے طاقتور انسان تھے۔ اس کے باوجود بھی وہ اپنی سلطنت کے بڑے سے بڑے فیصلے لینے میں خرم سلطان کا مشورہ ضرور لیا کرتے تھے۔ سلطان سلیمان دی میگنیفیسنٹ خرم سلطان سے کتنی زیادہ محبت کیا کرتے تھے، اس کا سب سے بڑا ثبوت ان کی شاعری ہے جو خرم سلطان کی تعریفوں سے بھری پڑی ہے۔ حالانکہ دوستو، کچھ یورپین اتہاسکاروں نے خرم سلطان کو ایک چالاک عورت کے طور پر پیش کیا ہے، اور انہوں نے خرم سلطان پر یہ الزام لگایا ہے کہ خرم سلطان نے اپنے بیٹے یعنی سلیم کو سلطان بنانے کے لیے شہزادے مصطفیٰ کا قتل کروایا تھا، ساتھ ہی ساتھ اپنے داماد یعنی رستم پاشا کو وزیر اعظم بنانے کے لیے ابراہیم پاشا کو بھی قتل کروایا تھا۔ اس کے علاوہ یورپین اتہاسکاروں کی طرف سے خرم سلطان پر سلطان سلیمان دی میگنیفیسنٹ کے اوپر جادو کرانے کا الزام بھی لگایا جاتا ہے۔ فی الحال دوستو، حقیقت جو بھی ہو، لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ خرم سلطان نے عثمانی سلطنت کے اتہاس میں ایک نئی رسم کو شروع کیا تھا، اور وہ نئی رسم یہ تھی کہ اب سلطان اپنی کنیزوں کو آزاد کر کے ان سے بھی نکاح کرنے لگے تھے۔ خرم سلطان اگلی 2-2.5 صدیوں تک عثمانی محل میں موجود سبھی طاقتور عورتوں کے لیے ایک رول ماڈل بن گئی تھیں، کیونکہ خرم سلطان ہی سلطنت عثمانیہ کے اتہاس کی وہ پہلی عورت تھیں کہ جنہوں نے ایک عورت ہونے کے باوجود بھی پوری سلطنت میں اتنی زیادہ طاقت حاصل کر لی تھی۔ آخرکار 15 اپریل 1558 کو خرم سلطان کی موت ہو گئی تھی، اور ان کی قبر آج بھی استنبول شہر میں موجود ہے۔ سلطنت عثمانیہ کی سب سے طاقتور عورتوں کی اس لسٹ میں تیسرے نمبر پر نام آتا ہے صفیہ سلطان کا۔ صفیہ سلطان سلطنت عثمانیہ کے 12ویں سلطان یعنی مراد تھرڈ کی بیوی تھیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ وہی مراد تھرڈ ہیں کہ جو رشتے میں سلیمان دی میگنیفیسنٹ کے سگے پوتے تھے۔ اتہاسکاروں کے مطابق سن 1574 میں جب سلیمان دی میگنیفیسنٹ کے بیٹے کی موت کے بعد ان کے پوتے یعنی مراد تھرڈ سلطنت عثمانیہ کی گدی پر بیٹھے تو صفیہ سلطان ان کی سب سے پسندیدہ کنیز تھیں، جو البانیہ سے قیدی بن کر عثمانی حرم تک پہنچی تھیں۔ صفیہ سلطان سلطنت عثمانیہ کی ملکہ ہونے کے ساتھ ساتھ والدہ سلطان بھی تھیں، کیونکہ بعد میں ان کے بیٹے بھی سلطنت کی گدی پر بیٹھ گئے تھے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ صفیہ سلطان نے بھی سلطنت عثمانیہ کی راجنیتی میں ایک اہم کردار ادا کیا تھا۔ ان کی طاقت کا عالم یہ تھا کہ ان کے دور میں سلطنت کے بڑے بڑے وزیر بھی ان کے سامنے زبان نہیں کھولا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ صفیہ سلطان کی طاقت کا اندازہ ہم لوگ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ صفیہ سلطان کی خطوں کے ذریعے سے رانی الیزابیتھ سے بھی بات چیت ہوئی تھی، جو یقیناً کسی بھی عورت کے لیے ایک معمولی بات نہیں ہے۔ سب سے طاقتور عورتوں کی اس لسٹ میں چوتھے نمبر پر نام آتا ہے تورخان سلطان کا، جن کو ترہان سلطان کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ رشتے میں سلطنت عثمانیہ کے 18ویں حکمران یعنی سلطان ابراہیم کی بیوی تھیں۔ ساتھ ہی ساتھ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ سلطان ابراہیم انہی کوسم سلطان کے بیٹے تھے کہ جن کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ تورخان سلطان والدہ سلطان بھی تھیں، کیونکہ ان کے بیٹے یعنی محمد فور بھی سلطنت کی گدی پر بیٹھے تھے۔ تورخان سلطان سلطنت عثمانیہ کی کتنی طاقتور عورت تھیں، اس بات کا اندازہ آپ لوگ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ ایک بار کی بات تھی کہ سلطنت عثمانیہ کے موجودہ سلطان اور تورخان سلطان کے بیٹے یعنی محمد فور سلطنت عثمانیہ کی راجدھانی قسطنطنیہ میں موجود نہیں تھے۔ اسی وقت فرانس کے کچھ شاہی جہاز سلطنت عثمانیہ کے محل کے سامنے سے گزرے، لیکن سامنے سے گزرتے وقت دستور کے مطابق ان جہازوں نے سلطنت عثمانیہ کو سلامی پیش نہیں کی، جس کی وجہ سے اب پورے قسطنطنیہ یعنی استنبول شہر میں کوہرام مچ گیا۔ قسطنطنیہ میں موجود باہر کے لوگوں نے بھی اس بات پر چرچا کرنا شروع کر دی کہ آخر فرانس کے جہازوں نے سلطنت عثمانیہ کے شاہی محل کو سلامی کیوں پیش نہیں کی۔ اس طرح سے تو یہ لوگ ہم سب کو بھی خطرے میں ڈال دیں گے۔ پورے قسطنطنیہ شہر میں یہی سب کچھ چل رہا تھا کہ اچانک سے تورخان سلطان اپنی تمام خادماؤں کے ساتھ سلطنت عثمانیہ کے شاہی محل کے میدان میں پہنچیں، اور انہوں نے فوراً یہ مانگ کی کہ فرانس کے جہازوں سے ان کے نام کی سلامی دلوائی جائے۔ فرانس کے جہازوں کو فوراً رنگ برنگے جھنڈوں سے سجا دیا گیا، اور فوراً توپوں کے ذریعے سے تورخان سلطان کے نام کی سلامی دینا شروع کر دی گئی۔ اس کے بعد شاہی محل کی توپوں نے بھی تورخان سلطان کے نام کی سلامی پیش کرنا شروع کر دی۔ توپوں کی گنگناہٹ سے پورا قسطنطنیہ کانپ اٹھا۔
توپوں کی سلامی کا یہ سلسلہ اس وقت روکا گیا کہ جب کچھ لوگوں نے تورخان سلطان سے اس بات کی شکایت کی کہ توپوں کی گرج سے شہر میں موجود حاملہ عورتوں کے پیٹ میں موجود بچوں کی صحت پر فرق پڑ رہا ہے۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔